کہ مس فائرنگ دا مڈ وے. مس فائرنگ مڈ وے کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ درمیان میں ناکام ہونا. یہ واٹس ایپ نمبر ہے، آپ نے اس طرح کے آرٹیکل کا ایکسیس لینا ہو ڈیلی بیسس پہ تو آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. اس کے ذرا مین پوائنٹس دیکھتے ہیں 1 منٹ کے اندر. گورننس ڈیفیسٹس آر لنک ٹو فلاڈ ہائبریڈ رول. کہ گورنمنٹ کے جو خسارے ہیں، ڈیفیسٹ کس کو کہتے ہیں؟ خساروں کو کہتے ہیں. فلاڈ ہائبریڈ رول، فلاڈ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ ناکام. ہائبریڈ رول جو ملے جلے ان کے رول ہے. ڈیموکریٹک پروسیس جو ہے ہیو بین انڈرمائنڈ بائی دا سینٹرلائزڈ کنٹرول. کہ جب سینٹر کنٹرول کر رہا ہے تو ڈیموکریسی نہیں رہتی ہے. ڈیموکریسی کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ کہ میکسیمم لوگ مل کے فیصلہ کریں. اکنامک اسٹیگنیشن ہے. اسٹیگننٹ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ اسٹیگننٹ کا مطلب ہوتا ہے ایک ہی جگہ پہ رک رہنا. پرسسٹ، کہ اکنامک اسٹیگنیشن جو ہے، رکاوٹ ہے، وہ پرسسٹ اسی طرح ہے. ود ویک ڈائیورسیفیکیشن، کمزور ڈائیورسیفیکیشن ہے، مختلف چیزیں نہیں ہیں اس میں. ریلائنس آن دا ریمیٹنسز، مائننگ اینڈ رینٹس. کہ کس چیز پہ ہم صرف یہ دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ غیر ملک سے کتنا پیسہ آئے گا، اور یا پھر ہم مائننگ دیکھ رہے ہیں یا پھر ہم رینٹس کو دیکھ رہے ہیں. اس کے علاوہ بھی بہت ساری چیزیں ہیں جس کو دیکھا جا سکتا ہے. فسکل ڈیفیسٹ ریڈیوس تھرو دا کٹس اینڈ ریولیوشن ریورسل ناٹ اسٹرکچرل ریفارم. اگر آپ نے خسارے کو کم بھی کرنا ہے تو کیا کر دیتے ہیں؟ کٹس لگا دیتے ہیں کہ اس خرچے کو کم کر دیا جائے. جب پھر ریورس کر لیتے ہیں، ڈیولیوشن ریورسل، ناٹ اسٹرکچرل ریفارم. ہم کوئی اصلاحات نہیں لے کے آ رہے. رائزنگ انسیکیورٹی فرام ٹی ٹی پی، تحریک طالبان پاکستان، بی ایل اے، بلوچ لبریشن آرمی اینڈ ریجنل کنفلکٹ ایڈ انسٹیبلٹی. اور یہ ساری چیزیں مل کے بھی غیر مستحکم بناتی ہیں پاکستان. فارن پالیسی پریز انٹرنیشنلی بٹ ڈومیسٹک گورننس ریمینز ویک. کہ انٹرنیشنل لیول پہ تو فارن پالیسی ہے جو اسپیشلی ہم نے ایران وغیرہ کے مذاکرات میں وہ کی ہے، ہمیں بہت زیادہ اپریسیشن ملی، لیکن اندر کا جو سسٹم ہے وہ ابھی تک ویسے کا ویسا ویک ہے. ایکسپورٹ پروموشن ریکوائرز انٹیگریشن انٹو دا گلوبل ویلیو چینز اینڈ دا کریڈیبل انڈسٹریلائزیشن پالیسی، انڈسٹریل پالیسی. کہ ایکسپورٹ پروموشن، کہ پروموٹ بھی کریں ان چیزوں کو، ریکوائرز انٹیگریشن، کہ جب آپ ان کو کریں گے تو اس کے لیے کنیکٹیوٹی کی ضرورت ہے انٹو گلوبل ویلیو، کہ گلوبل لوگ کیا چاہتے ہیں، چینج. اینڈ کریڈیبل انڈسٹریل پالیسی، اس کے لیے آپ کی ایک بڑی قابل پالیسی ہونی چاہیے. اسٹرانگ ڈپلومیسی اینڈ کمپلائنس ود دا جی ایس پی پلس کنونشن آر اسینشل. کہ ڈپلومیسی بھی آپ کی اسٹرانگ ہونی چاہیے اور اس کے بعد اس پہ کمپلائنس ہونی چاہیے. ایسا نہیں ہے کہ بس صرف آپ نے نام کی وہ بنائی ہو. نیکسٹ ایس ٹی پی مسٹ بی ججڈ آن دا کریڈیبلٹی. اور اگلی جو ایس ٹی پی ہو، اسٹریٹجک ٹریڈ پالیسی ہو، وہ کریڈیبلٹی پہ ہو، کوہرنس پہ ہو اینڈ میئریبل ریزلٹس ہوں اس کے. ایسا نہ ہو کہ بس آپ ایک ہی چیز پہ بیٹھ کے وہ کرتے رہے. تو ہوپ فلی دس ہیلپس یو. تو آپ یہ آرٹیکل کے ایکسیس لینے کے لیے اس دیے گئے واٹس ایپ نمبر پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. ڈیلی بیسس پہ آپ کو 4 آرٹیکل اور 3 ایڈیٹوریل کے پی ڈی ایف کا اس طرح سے ایکسیس دیا جاتا ہے. تھینک یو سو مچ.